پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ابن آدم کی ہر نیکی 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک اس کا ثواب نہیں کہلاتا ہے، لیکن مالک فرماتا ہے الا الصیام، سوائے روزوں کے. کیوں؟ یہ روزہ اس نے میرے لیے رکھا ہے اور اس کی جزا بھی قیامت کے دن میں دینے والا ہوں.